तो मैं वाटसन गिल आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में हमारे मसीह बहन भाइयों के साथ जो सलूक हो रहा है, जो हालात हैं, वो आपसे ढके छुपे नहीं। और अभी सरगोदा में जो वाक़या हुआ, 1 महीने में 3 ब्लास्फेमी की एफआईआर जो है वो कटी। उसके अलावा और बहुत कुछ हो रहा है पाकिस्तान के दीगर शहरों में। ये तो था, लेकिन जड़ामाला का जो वाक़या हुआ, इसने पूरी दुनिया की तवज्जो जो अपनी तरफ कराई। दुनिया भर के जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, उन्होंने इस हवाले से अखबारात ने, टीवी चैनल्स ने दिखाया कि पाकिस्तान में मसीहियों के साथ क्या हो रहा है। मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि ये सारी साजिश होती है और हुकूमत अगर इनको रोकना चाहे तो रोक सकती है, मगर उनके लिए अक़लियतों के हवाले से, ख़ुसूसन मसीहियों के हवाले से कोई सिंपैथी नहीं, कोई लेना-देना नहीं। तो इससे बेहतर कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें। मैं एक तारुफ़ करा दूँ। हमारे साथ डॉक्टर रॉबिन्सन असगर साहब हैं। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, कम्युनिटी में इनकी बड़ी खिदमत हैं। खुदा ने इनको बरकत दी है और ना सिर्फ मज़हबी बल्कि सियासी समाजी हवालों से भी बहुत गहरी नज़र रखते हैं। ज़ियाउल मसीह साहब एक क्रिश्चियन अपोलोजेटिक हैं। अपनी जो इनकी जो दीगर मज़ाहिब में कंपैरेटिव रिलीजन के हवाले से बड़ी खिदमत हैं और बहुत कुछ हम इनसे सीखते हैं और सियासी हवालों से भी बात करते हैं। ज़ाहिर है कि बतौर मसीह होने के नाते चाहे हमारा किसी भी शोबे से ताल्लुक हो, लेकिन हमारी नज़र जो है वो इस हवाले से अपने लोगों पर होती है। तो ये सिस्टर क्रिस्टीना जो रोहन है, ये हमारे साथ हैं। इनके साथ कुछ ज़्यादा तारुफ़ तो नहीं, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि मैंने वो जज़्बा इनमें देखा जब जेनेवा में थे हम, और बच्चों के साथ किस तरह से ये अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए वहाँ पहुँचे हैं। मैं सैल्यूट करता हूँ ऐसे लोगों को। हमारी ख़ास तौर पर ख़वातीन जो हैं, उनको आगे आना चाहिए और यूके में, यूरोप में, हॉलैंड में हमारी जो ख़वातीन हैं, वो इस हवाले से अपनी आवाज़ बुलंद कर रही हैं, आगे आ रही। प्रोग्राम को आगे लेके जाने से बेशतर मैं 1-2 क्लिप जो हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, ताकि हमें पता लगे कि क्या बहुत बड़ी लंबी इसमें फ़हरिस्त है क्लिप्स की, मगर छोटे-छोटे से 1-2 क्लिप्स हैं जिनको देखकर हम अंदाज़ा लगाएँगे कि क्या हो रहा है पाकिस्तान में। एक खास बात आपने देखी होगी कि कुछ पुलिस वाले भी खड़े हैं और वो बेबस नजर आ रहे हैं। ये जो तबाही हुई है जड़ावाला में, एक 2 भाई जो थे उन पर ये तौहीन रसालत का मुकदमा दर्ज हुआ। कोई कम अक्ल आदमी जो है ना, जो बेवकूफ बंदा भी है, उसको भी नजर आएगा कि पाकिस्तान में कुरान की बेहुरमती पर सजाए मौत है। कोई कैसे हो सकता है कि कोई बंदा कुरान के ऊपर कुछ जुमले लिखे अपने नाम के साथ, और उसके बाद फिर अपनी तस्वीर को भी क्लिप करे उसके साथ, और फिर वो रोड पर ऐसे फेंक दे ताकि लोग उसे मानेंगे। अक्ल इन बातों को समझने से कासिर है। ये हुआ। उसके बाद लोगों के घर जलाए गए। आप देखें कि वहां पर बहुत बड़ी तादाद में वो लोग हैं जो निचले लेवल पे, जो तबका जो हमारे काम करते हैं वो हैं। किसी ने कमेटी डाल के टीवी खरीदा होगा, पता नहीं 3 साल के बाद कुछ, किसी ने पंखा, किसी ने सब कुछ तोड़ दिया। इन ये 20-30 साल में जो घर बनाया होगा इन्होंने, या शायद ज्यादा अरसे में, उसे इन्होंने 2 घंटों में तबाह कर दिया। अब खौफ का आलम है। किया कि इन्होंने, जो उनके पड़ोस में रहते हैं, मोहम्मद बूटा जो है वो पड़ोस में रहता था, वो भी इसको तोड़ रहा था। फिर वो कोने पे पॉलिश वाला होगा कोई, जमील खान, उसने तोड़ा होगा। ये लोग जब अपनी गलियों से बाहर निकलेंगे, अभी पुलिस ने कंट्रोल कर लिया, लेकिन जब ये लोग अपनी गलियों से बाहर निकलेंगे तो क्या वो खौफ, जो नफसियाती खौफ है इनको, इनके बच्चों को, वो खत्म हो जाएगा। तो मैं शुरू करूंगा डॉक्टर रॉबिन्सन से कि सबसे पहले मैं आप लोगों को तीनों को मुबारकबाद पेश करूंगा, खराज तहसीन पेश करूंगा कि जो मैंने सुना कि आप लोग
ان واقعات کے خلاف اپنا ایک احتجاجی تحریک کا آغاز کر رہے ہیں آپ، اور آپ برطانیہ کے لوگ، میں بڑا سلوٹ کرتا ہوں ہر اس بندے کو جو اپنے باہر بیٹھ کر اپنے اپنے ممالک میں کسی بھی حوالے سے آواز بلند کر رہا ہے. تو ڈاکٹر صاحب ہمیں ایک تو اپنی تحریک کے حوالے سے بتائیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے اور پاکستان میں جو کچھ ہوا ہے اس کے اوپر تھوڑا سا اپنے خیالات کا اظہار کریں. تھینک یو ویری مچ واٹسن بھائی, گاڈ بلیس یو, اور آپ کی ساری خدمت کے لیے, آپ کی ساری کاوشوں کے لیے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور آپ سے ایک بڑا پرانا تعلق ہے, میرے خیال ہے 20 سال سے بھی زیادہ کا, لیکن میں نے ہمیشہ آپ کو بڑا متحرک دیکھا ہے. سو دیٹ از اے ویری پازیٹیو ایسپیکٹ آف یور پرسنالٹی. جو پہلی بات آپ نے کہی, ہمارا یہ پروٹیسٹ جو ہے منڈے کو 12 بجے پاکستان ہائی کمیشن لنڈن کے سامنے ہو رہا ہے, اور وہاں پہ تقریباً سارے ہی لوگ چرچز کے اور دوسری تنظیموں کے جو لنڈن سے ہیں اور دوسری جگہوں سے وہ آ رہے ہیں. اور میری اطلاع یہ ہے کہ کچھ لوگ دوسری جو ہے ملکوں سے بھی اس میں آ رہے ہیں. جو یہ واقعہ ہوا ہے یہ کوئی پہلا نہیں ہے اور یہ آخری بھی شاید نہ ہو, کیونکہ ایک تسلسل ہم ان واقعات کا دیکھ رہے ہیں, اور ان واقعات کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک بڑی ہی ایک پیٹرن ہے. نظر آتا ہے کہ جب بھی کوئی آؤٹ سائڈ کنٹری کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو اس کو بیس بنا کے جو ہے یہ لوگ ایسا کرسچنز کے اوپر یہ کرتے ہیں, ظلم کرتے ہیں, یہ کرسچن کے اوپر ظلم و ستم کرتے ہیں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک سلسلہ جاری اور ساری ہے جس کے سامنے نہ حکومت کھڑی ہو سکی آج تک, نہ اسٹیٹ کھڑی ہو سکی ہے. اچھا, اس واقعہ کی جو تفصیل چھپائی جا رہی ہے وہ مجھے ایک انر سورس سے پتہ لگی ہے, جو انٹیلیجنس کی سورس ہے, اور وہ یہ ہے کہ ایک ادارے میں غالباً سکول ہے, وہاں پہ ایک شخص کرسچن جو سپروائزر ہے, اور اس کے نیچے ایک مسلمان لیڈی ہے جو خاکروب کا صفائی کا کام کرتی تھی اس جگہ پہ. اور اس کو یہ بہت زیادہ تھا, رنج تھا کہ یہ کرسچن ہمارے اوپر لگا ہوا ہے, اور ظاہر ہے ایز اے سپروائزر وہ چیک بھی کرتا ہوگا. تو اس نے اس کے ساتھ بہت زیادہ بدتمیزی کی اور اس نے کہا کہ میں تمہیں پھنساؤں گی. اور اس نے یہ جس صبح یہ کام کیا ہے وہ شخص اس کی منتیں کرتا رہے کہ بہن یہ نہ کر, بہن نہ کر, نہ کر. وہ منتیں کرتا رہا کہ وہ لکھ کے لائی ہے, اس نے تصویریں لگائی ہیں, اور اس نے یہ سارا سلسلہ کیا ہے. دس از دا رپورٹ آئی گاٹ فرام دی انٹیلیجنس ایجنسیز اسلام آباد سے. اب وہ اس کو کیونکہ چھپایا جا رہا ہے, کیونکہ وہ بلیم اپنے اوپر نہیں لینا چاہتے میجورٹی کمیونٹی کے لوگ, وہ نہیں چاہتے کہ بلیم ان کے اوپر آئے کہ انہوں نے کیا, اس لیے اس رپورٹ کو چھپایا جا رہا ہے. سیکنڈلی, اب بات جو آپ نے کی ہے کہ یہ اب سلسلہ کب ختم ہوگا, تو یہ سلسلہ جب تک اسٹیٹ کھڑی نہیں ہوتی, آپ نے بھی ذکر کیا کہ وہاں سپاہی بھی نظر آ رہے ہیں کچھ, لیکن جب ایک 10 20 30 کی نفری سینکڑوں ہزاروں کے سامنے ہوگی تو وہ بے بس ہو جاتے ہیں, کچھ بھی نہیں کر سکتے. لیکن غلطی یہاں کیا ہوئی ہے کہ جب یہ صبح میٹر رپورٹ ہوا ہے 6 بجے اور 7 بجے تک FIR کٹ چکی تھی, اور اس علاقے کے جو بھی ارباب اختیار ہیں ان کو چاہیے تھا کہ اسی وقت اس کو سیریس لیتے اور مدد مانگتے, زیادہ نفری مانگتے, کیونکہ لوکل لیول پہ تو اتنی زیادہ وہ ہوتی نہیں, پولیس نہیں ہوتی, انتظامیہ نہیں ہوتی, اور وہ صبح کا وقت بھی ایسا تھا کہ لوگ تو لیٹ آنے کے عادی ہیں دفتروں میں. تو یہ سب سے بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ نگلیکٹ ہوا ہے یہ انتظامی طور پہ ہوا ہے, اور انتظامی طور پہ یہ لوگ خود بھی ان لوگوں کے خلاف نہیں کھڑے ہونے چاہتے کیونکہ کل کو یہ ٹارگٹ نہ کیے جائیں. تو یہ سارا سلسلہ پھر وہ ایک اور جو وہاں پہ زیادہ ان کے لیے بڑی دکھ کی بات تھی. ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز جو ہے تھوڑی سی, آپ کی آواز جو ہے وہ کٹ رہی ہے, اپنا مائک دیکھیں, شاید اپنی بات وہیں سے دوبارہ شروع کریں, دیکھیں پھر شاید. جی ابھی ٹھیک آ رہی ہے آواز؟ ہاں جی ابھی. اچھا ابھی ٹھیک ہے؟ ہاں جی بالکل. اچھا جی, تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ سلسلہ جو میں نے پہلے بتایا کہ کیسے یہ ایک جو سکول ہے غالباً اس کے سپروائزر کرسچن تھا, اور وہاں ایک عورت خاکروب جو ہے جو صفائی کا کام کرتی تھی وہ مسلم تھی, اور وہ اور اس نے یہ سارا ڈرامہ
उसके साथ लड़ाई ली और फिर उसके दोनों ये बच्चे हैं, उस शख्स के सुपरवाइजर के ये दोनों बच्चे हैं जिसको उसने इम्प्लीकेट किया और लिखा और लाई, और वो बकायदा उसने पहले उसको थ्रेट किया कि अब मैं ये करने जा रही हूँ। और जब वो थ्रेट कर रही थी तो उस वक्त में उसने बड़ी मिन्नतें की हैं, बहुत उसकी मिन्नतें की हैं, वो उसके आगे बड़ा चलाया है कि ये मेरी बहन ना कर, ये ना कर, और लेकिन वो गई है और उसने किया, और फिर FIR दर्ज हुई है और वो सारी चीजें उसने फेंक के गली में लोगों को बुलाया है। और फिर वो उस मौलाना ने जो ज्यादा काम जो खराब किया कि जिसने मस्जिद से वो ऐलान किया, और उसकी वीडियो भी सबने देखी है, और वहां से ये सारा सिलसिला शुरू हुआ। लेकिन ये शुरू होते होते 2-3 घंटे लगे हैं, और इस दौरान में जो इंतजामिया है, जो भी वहाँ का असिस्टेंट कमिश्नर है, जो भी SHO है, जो भी DIG DSP जो भी था, इनको चाहिए था कि ये फौरन मदद मांगते, और ये फौरन मदद नहीं मांगी गई क्योंकि शायद मदद मांगना इनको अपनी एफिशिएंसी पे इफेक्ट नजर आता है कि कल को हमें कहा जाएगा कि आपने क्यों नहीं कंट्रोल किया। तो ये वजह बनी, और फिर इसमें बहुत से चलिए डॉक्टर साहब, पता क्या, ये जो सूरत हाल है इसके हवाले से तो जाहिर है कि जो रिपोर्ट हुआ सब हमने सुना, लेकिन मजमूई तौर पर जो इस तरह के वाकयात हैं, ये क्या हुकूमत जो है ये कहाँ सोई हुई है? अभी आप देखें कि मुजम्मती बयानात आ रहे हैं, अपना भुट्टो साहब ने अपना क्या जो बिलावल भुट्टो ने, आसिफ जरदारी साहब ने, मरियम नवाज ने, नवाज शरीफ ने, सब ने इसके ऊपर मुजम्मती बयानात दिए, आईनी हाथों से निपटेंगे, इबरत का निशान बना देंगे, ये सारी चीजें हम सुनते हैं। क्या आगे भी हम इसी तरह सुनते रहेंगे? कोई कहीं लगता है आपको कि इसमें को मैंने बड़ा क्लोजली वॉच किया है गोजरा को और बहुत से सानिया को, वहां पे मैं पहुंचता रहा हूं जब मैं पाकिस्तान में था। तो ये वक्ती तौर पे ये बयानात भी आते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन जब केसेस चलते हैं और वो लंबा सिलसिला होता है, गवाहियों तक काम जाता है, तो फिर लोकल इंतजामिया ही प्रेशर डालती है कि चलें आपने यहाँ ही रहना है, आप सुलह करने, और वो सुलह का जो सिलसिला है वो फिर आके सारा काम, किसी को सजा नहीं हो पाई। अब जो मकसद है, जो मैंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी वीडियो मेरी पहुंची है, मुझे बड़े रेलिवेंट क्वार्टर से मुझे बताया गया, एक मैं बताना चाहता, मेरे एक बहुत अच्छे फैमिली फ्रेंड है जनरल ISI की, उनकी बेटी ने बताया कि उन्होंने पहुंचाई है। फिर मैंने उनकी ISPR की वेबसाइट पे वो उसी रात पोस्ट की वो वीडियो मैंने, जिसमें मैंने ये मुतालबा किया है कि इसको जिस तरह 9 मई के वाकया की जियो फेंसिंग करके पकड़ा गया और अब मुकदमे चलाए जा रहे हैं, उस तरह चलाया जाए, और या तो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में चलाया जाए या जो आर्मी कोर्ट्स है उसमें चलाया जाए। तो जो अच्छी बात एक हुई है कि कल की जो खबर है कि उसमें ATA की क्लॉज, ATA 7 की क्लॉज शामिल कर दी गई है एंटी टेररिज्म कोर्ट में। तो अब ये जाएंगे जहाँ पे बड़ा स्विफ्ट फैसला होता है। और ठीक है, चले मैं वापस आता हूँ आपके पास डॉक्टर साहब, मैं आपके पास वापस आता हूँ, दूसरे मेहमानों को भी शामिल कर दें। सिस्टर क्रिस्टीना, आपने ये सारी सूरत हाल देखी है, आप मजहबी रहनुमा भी हैं और एक वकील भी हैं, जैसा कि मुझे पता चला है। तो पाकिस्तान के हवाले से आप सब बाखबर हैं। इस वक्त आप लोग इन हवालों से, जैसे कि मैंने भी बात की, डॉक्टर साहब ने भी बात की, तो मजमूई तौर पर हमें मालूम है पाकिस्तान में जड़ा वाला में क्या हुआ। बरतानिया में आप लोग एक इवेंट जो है उसको स्टेज किया आपने, मेरा ख्याल मंडे को है ये। तो अपनी कम्युनिटी की एक्टिविटीज के हवाले से, अपने लोगों का जो इस वक्त गम गुस्सा है, उस हवाले से कुछ थोड़ा सा बताएंगे हमें? जी जी। कैन यू हियर मी? हाँ जी, आपकी आवाज कम आ रही है लेकिन आ रही है जी। प्रेज द लॉर्ड। मैं इस बारे में यही कहना चाहती हूँ, आई थिंक वी शुड ऑल कंडेम दिस एक्ट। इट इज वेरी अनलॉफुल। ये बहुत ही, जो सब कुछ हुआ है हमारी कम्युनिटी के साथ, बहुत अनलॉफुल हुआ है। हमारे लोगों के घर जला देने, छोटे छोटे बच्चे हैं, यू नो लाइक आप जैसे कह रहे थे कि दैट इट टेक्स years की मेहनत होती है जिससे लोग अपने घर बनाते हैं। उन छोटे छोटे बच्चे, उन लोगों को आप उन सिचुएशन को इस टाइम पे ऑनलाइन देख सकते हैं कि लोगों के पास घर नहीं है, वो they're homeless, they have nothing to eat. It takes years to build all that, and just within seconds, कि इतना ज्यादा मजहबी intolerance हम देखते हैं पाकिस्तान में। We've seen cases in the past
where houses have been destroyed, لوگوں کو آگ, Christian community کے لوگوں کو آگ لگا دی گئی. It is terrible, terrible, and I think law and society is failing continuously. One after another incident fail ہو رہے ہیں, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ کوئی پروٹیکشن نہیں ہے ہمارے لوگوں کی. They are really badly put through critical situations right at this time, and I think being Christians, ہم لوگ جب ان ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, like in Europe or in America or in London, it is our responsibility to become their voice. ہمیں ان کی آواز بننا ہے, اور ہمیں ایک قوم Christian community بن کر ان کے لیے کھڑے ہونا ہے, ان لوگوں کے لیے. Even if we have to provide, we should provide. We should go and help those people. And right now, like جیسے آپ جانتے ہیں کہ منڈے کو ہم یہاں پر ایک احتجاج کر رہے ہیں. We're going outside the Pakistan High Commission کے باہر جا کر ہم لوگ سارے pastors, church leaders, Christian community اپنے گھروں سے باہر نکل رہی ہے UK میں, because we want something to happen. We want something to take change, because یہ چیزیں continuously over and over again continuously ہوتی رہتی ہیں, and it gets ignored, completely ignore کیا جا رہا ہے اس چیز کو. کوئی انصاف نہیں ہو رہا, because یہاں پر while living in the UK we know کہ یہاں پر جو اسلام ہے, that is probably a minority here, which is a minority, but these countries continues to protect them. So at the same time, I think پاکستان کو and سارے حکومتی اداروں کو یہ ضروری ہے کہ وہ پروٹیکٹ کریں ہمارے کرسچنس کے رائٹس کو, because they are equally part of that country. 14th August کو ہم 14 اگست منا رہے تھے. We were celebrating, without knowing that something so tragic and so painful will take place to our Christian community. It is a very sad time for us, and ہماری قوم کے لیے بہت ہی دکھ کا وقت ہے. We should be praying for them, and in any way اگر ہم سپورٹ کر سکتے ہیں, اور میں بلکہ I request people, Christian people, to come out and raise your voice. Go on Facebook, use these social media platforms to raise awareness and to raise your voices so that some justice may take place. We as individual people, it is all of our responsibility. صرف ایک خادموں کی یا جو پوزیشنز پہ ان کی نہیں, بلکہ ایک میں کہتی ہوں کرسچن کی, بچوں کی, بڑوں کی, جو ہم لوگ ان ملکوں میں سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں. Think about those people, what terrible time they're going through right now. We should pray for them and speak out as well. Don't just ignore it like any other incident. This is something that we need to speak up, come together as Christians. ہمیں کٹھے ہو کر اس کو کنڈیم کرنا ہے, اس کے خلاف ہم نے کھڑے ہونا ہے. And I believe that our God will provide help. ہمارا خدا نکالے گا, and definitely in law جو قانون ہے اس کو بھی seriously لینا چاہیے, because it's injustice, complete intolerance being spread throughout Christian community in Pakistan. میں آپ کے جذبے کی قدر کرتا ہوں, اور میں میرے خیال ہے سارے سن رہے ہیں ہمارے دوست کہ ہمیں اس وقت اپنے گھروں سے باہر نکلنا ہے, اپنی آواز بلند کرنی ہے, اور ان حوالوں سے حکومت کو کوئی نہ کوئی فیصلہ کرنا ہوگا. اور یہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ یہ ذمہ داران پھانسی کے تختے پر نہیں لٹکیں گے, کیونکہ یہ تو ہوا ہے, بلاسفیمی تو ہوئی ہے, توہین تو ہوئی ہے, اور وہ نظر آ رہی ہے, لیکن جنہوں نے کی ہے وہ سامنے نظر آ رہا ہے سب کو کہ کنہوں نے کی ہے. تو ہمیں اس حوالے سے اپنی آواز بلند کرنی ہوگی, کیونکہ اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ پھر ہوگا, ایک ہفتے بعد, مہینے بعد, سال بعد پھر ہوگا. Because brother Watson, I believe کہ یہ ایک it's a part of a gang, it's a plan. جس طریقے سے پاسٹر رابنسن اصغر ایکسپلین کر رہے تھے, it is always used against. یہ جو blasphemy law ہے, I think it should be demolished. اس کو repeal کر دینا چاہیے, because یہ minorities کے خلاف over and over again اپنے personal agendas کو complete کرنے کے لیے use ہو رہا ہے. And it is not favorable for, because the government fails to protect the Christian community and minorities in Pakistan. وہ ان کو نہیں پروٹیکٹ جب کر پا رہی, تو پھر ایسے لا کو ریپیل کر دینا چاہیے, بالکل ہی ہمیں اس کو ختم کر دینا چاہیے, because the government is not able to protect those people. Yes, this is hanging sword on our head. Exactly, آپ جو بات کر رہی ہیں بالکل ایسے ہی ہے. میں اب اس میں پاسٹر ضیاء المسیح صاحب کو بھی شامل کروں گا. پاسٹر صاحب, ساتھ ساتھ تو جو صورتحال ہے اس کے اوپر آپ کی نظر ہے, دیکھ رہے ہیں آپ لوگ
لیکن مجھے آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ ہمارے کچھ مذہبی سیاسی اور سماجی رہنما جو پاکستان میں بیٹھے ہیں وہ کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ جب اوورسیز میں ہم کچھ کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں نہیں کرنا چاہیے. بہت بڑی تعداد میں لوگ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں, لیکن کچھ ایسے نام نہاد لیڈر بھی ہیں جن کو پتہ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی جیلسی ہے یا کیا ہے, پروپیگنڈا بھی ساتھ چلتا ہے. ابھی آپ میرے اگر اس پہ جائیں, اسٹیٹس پہ جائیں گے فیس بک کے, تو آپ دیکھیں گے کہ 2-4 کامنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک چیز میں بتا دوں کہ جب اگر ہم باہر اوورسیز میں بیٹھے ہوئے لوگ اپنی کمیونٹی کے لیے آواز بلند کرتے ہیں تو ہمیں جو اختلاف ہے وہ باہر سے نہیں بلکہ اپنے ہی چند نام نہاد لوگوں کی طرف سے بھی ملتا ہے. اس کے اوپر بھی کامنٹ کریں اور باقی پروگرام پر, باقی جو ہمارا موضوع اس پر بات کریں پلیز. جی واٹسن گل صاحب تھینک یو ویری مچ. ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ ہمیشہ اپنی قوم کے لیے آواز کو بلند کرتے رہتے ہیں اور خدا آپ کے ساتھ ہو. ایسی باتوں سے ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کسی نے کیا کہہ دیا ہے. مسیح یسوع کے ایک اپنے شاگرد نے مسیح یسوع سے کہا تھا کہ تو صلیب نہ چاڑھا, خدا نہ کرے تے یہ تو جو باتیں تو کرتا ہے یہ سب کچھ ہو. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ مسیح یسوع نے اسے کیا کہا کہ تیرے اندر شیطان سما گیا ہے. تو لہٰذا آپ کو پتہ ہے کہ مسیح یسوع کے ایون کے 12 شاگردوں میں سے ایک اور بھی بندہ تھا جس میں باقاعدہ شیطان سما گیا تھا اور وہ بھی ان کے ساتھ ہی رہتا تھا. لہٰذا یہ ایسا چلتا ہے کہ ایون کہ اگر آپ کی 12 لوگوں کی جماعت ہے تو اس میں بھی کوئی اختلاف کر سکتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو کچھ آپ کرنے جا رہے ہیں وہ آپ ضرور کریں اور ہم وہ ضرور کریں گے, کیونکہ یہ ایسا ہوتا رہے گا. اور یہ آج 14واں واقعہ ہے جو پاکستان میں ہو گیا. شانتی نگر 1997 سے آپ سن لیں, سانگلا ہل کا آپ لے لیں, لاہور کا بیچ میں بم بلاسٹ بھی آپ گن لیں, اور پھر گوجرا کا بھی گن لیں, اور شہباز بھٹی صاحب کا گجرنا والا جوزف کلونی, اور آج یہ 2023 میں یہ 14واں واقعہ تھا جو کرسچن کمیونٹی کے ساتھ ہوا ہے. اور انہوں نے پھر, لیکن اس دفعہ کچھ ہم نے دیکھا ہے کہ سب کا رد عمل تھوڑا ڈیفرنٹ ہے. شاید سوشل میڈیا بہت ایکٹیو ہو گیا ہے. شانتی نگر سے میرا تعلق ہے اور مجھے یاد ہے 1997 میں جب شانتی نگر ہمارا گاؤں, میرا جو گاؤں جلایا گیا تھا, تو ہمارا گھر تو چوک میں تھا اور وہ کیا کچھ وہاں پہ ہوا. لیکن اس وقت لوگوں کو اتنی تصویریں اویلیبل نہیں تھی, ویڈیوز اویلیبل نہیں تھی. لیکن اس دفعہ تو ایک دم سے سب کے کیمرے کھل گئے اور سب نے دیکھا. ابھی بھی جو آپ نے کلپ چلایا اس میں ہم ایک مولوی کو باقاعدہ ٹریکٹر پہ کھڑا ہوا دیکھ سکتے ہیں. اور ایون کہ ابھی ریسنٹلی جو حامد میر نے جو پروگرام کیا ہے تو اس میں بتایا, ایک عینی شاہد نے کہا ہے کہ وہاں زیادہ تعداد لڑکوں کی تھی اور وہ سارے مدرسوں کے لائے ہوئے بچے, میں یقین کرتا ہوں کہ وہ سارے مدرسوں کے لائے ہوئے بچے تھے. اور یہ میں آج دیکھیں یہ کتنا سا مشکل ہے پاکستانی حکومت کے لیے کہ ایک تصویر, ایک ایسا پیپر یوز ہوتا ہے تصویر کے کہ اگر اس پہ ہاتھ لگ جائے تو فنگر پرنٹ چھپ جاتا ہے اس پہ, اور کاغذ پہ فنگر پرنٹ کو لینا مشکل ہوتا ہے. لیکن تصویر کا جو پیپر ہے وہ پوری دنیا میں مشہور ہے کہ اس کے اوپر وہ پرنٹ بہت صاف آتا ہے. تو کیا یہ اس کا پرنٹ نہیں لے سکتے کہ وہ اس کو, اگر انہوں نے گرفتار بھی کر لیا دونوں بھائیوں کو جن کا نام آیا, تو 1 منٹ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو 2 گھنٹے نہ لگائیں اور یہ ساری بات ان کو پتہ چل جائے گی. لیکن چونکہ یہ مولویوں کا پریشر ہے وہ انہیں ایسا سکھاتے ہیں, اور یہ ایک دن میں یہ نفرت پیدا نہیں ہوتی کہ ایک دن میں نفرت پیدا ہوئی اور انہوں نے یہ جلا دیا, اچانک غصہ آیا. اچانک غصہ نہیں آیا, یہ باقاعدہ مولوی جو ہیں وہ نفرت جو ہے وہ سکھا رہے ہیں. اور جب یہ فارغ ہوتے ہیں, جب انہیں کوئی مسیحی نہیں ملتا ہے, ہندو نہیں ملتا ہے, تو یہ پھر شیعہ سنی کی لڑائی شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ اس قدر نفرت سے یہ بھرے ہوئے ہیں. اور اب اہل حدیث کے جو عالم ہیں ابتسام الہی صاحب, انہوں نے ایک بہت اچھا بیان دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی چلیں, میں آپ کی وساطت سے, انہوں نے کہا اس ٹی وی پروگرام کی وساطت سے, کہ میں کہتا ہوں کہ چلیں ایکول سزا کر دیں, آپ اس قانون کو بدلنے کی بات نہ کریں, ہمارے مذہبی حلقے بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں, تو آپ ایکول سزا کر دیں کہ اگر کسی نے کہا ہے کہ جی اس نے میرے نبی کے لیے یہ لفظ بولے ہیں, اور اگر اس شخص پہ ثابت ہو جائے کہ اس نے نہیں بولے تو اس کا مطلب توہین تو اس نے کیا ہے جو یہ الزام لگا رہا ہے, لہٰذا اس کو وہی سزا دی جائے. اگر میں سمجھتا ہوں کہ واٹسن گل صاحب اگر یہ نہیں بھی کر سکتے, اس قانون کو ختم نہیں بھی کر سکتے, چلیں لیکن یہ ایکول کر دیں کہ جو یہ الزام لگائے اور اس کے بعد جو بھی وہ اس پہ سیم ہی سب کچھ جو دفعات ہیں
وہ لگائی جائیں اور پھر جا کر یہ مسائل حل ہوں گے. لیکن ہاں آپ جہاں کہیں بھی ہیں, لیکن اس دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے سارے رہنما جو پہنچے ہیں انہوں نے ویڈیو بیان بھی دیے ہیں, انہوں نے سب کچھ کیا ہے, ہمارے بھی اور ادھر سے بھی ہر یوٹیوبر پاکستان کا جو ہے اس نے کوشش کی ہے. گو کہ کچھ ایسے بھی یوٹیوبر آئے ہیں, میں نے ان کو سنا ہے کہ وہ اس میں کچھ مکس کر رہے ہیں. ایون کہ ایک ایسا بھی خبر لگائی گئی ہے کہ یہ ربوہ سے قادیانیوں کا گروپ آیا تھا, انہوں نے آگ لگائی ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ بالکل, اور کسی نے یہ بھی کہنے کی کوشش کیا کہ جی یہ انڈیا والوں نے کروا دیا ہے, راہ والوں نے. لیکن بات دراصل ہے کہ یہ کسی نے نہیں کروایا. یہ مسجدوں میں یہی کچھ بتایا جاتا ہے اور یہی کچھ سکھایا جاتا ہے. جب تک یہ حکومت اس کو کنٹرول نہیں کرے گی تو یہ صرف ہمیں نہیں. آپ 9 مئی کو دیکھ لیں کہ ان کو بھی اتنا ہی خطرہ تھا, ان کو بھی انہوں نے اتنا ہی الٹایا, اور وہ جب چاہتے ہیں وہ ایسا کرتے ہیں. اور جب تک مذہب کی یہ اسی طرح سے ان کی یہ بالادستی پاکستان میں رہے گی اور یہ ایسا ہوتا رہے گا, اور پھر یہ جو مطلب اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ مسیحیوں کے ساتھ ظلم بربریت کے واقعات آپ بالکل ایسے ہی کریں گے جیسے کہ ڈاکٹر ربنسن فرما رہے تھے کہ وہ کہیں گے جن کو گھر بنوا دو اور دوسری حکومتوں سے مدد لے لیں گے اور گھر بھی بنوا دیں گے, چرچ بھی بنوا دیں گے, ٹھیک ہے بنا دیں گے. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ بالکل. ہاں, لیکن بات یہ ہے کہ پتہ کیا, یہ مولوی خود بتاتے ہیں کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ انہیں ڈرا کے رکھنا ہے. کوئی بات نہیں, گھر بنوا دیں گے دوبارہ, لیکن انہیں ڈرا کے رکھنا ہے. تو یہ جو لفظ ہے نا کہ انہیں ڈرا کے رکھنا ہے, یہ اس پہ عمل کر رہے ہیں. حالانکہ اس دفعہ تو اتنا بھی کہا ہے چینلز پہ جو اینکر حضرات ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ 2% صرف کرسچن ہے, آپ کو کس بات کا خوف ہے. لیکن چونکہ انہوں نے بہت واویلا کیا تھا کہ جی ہماری کتاب کو فلانے بندے نے جلایا ہے, تو اب انہوں نے بھی خود جلایا ہے, تو اب دنیا دیکھنا چاہتی ہے کہ یہ کیا کرتے ہیں. ہمیں ایک اینگل جو ہے وہ ہماری نظروں سے اوجھل ہے کہ ایک تو ہے نا ڈرا کے رکھنا ہے, دوسرا اینگل یہ بھی ہے کہ پہلے یہ گھروں میں گھس کے گھر کو لوٹتے ہیں. آپ دیکھیں انہوں نے زیورات لوٹے ہیں, چیزیں لوٹی ہیں, جو چیزیں لوٹ سکتے تھے وہ لوٹی ہیں, اس کے بعد گھروں کو جلایا. اچھا واپس میں آتا ہوں, آپ کو شاید مسلمان نے تو یہاں تک کہا کہ چرچز کے سارے ساؤنڈ سسٹم اٹھا کے لے گئے, سب چرچز کے ساؤنڈ سسٹم اٹھا کے لے گئے. ابھی ایک بات میں سے آپ باخبر ہوں گے, سارے باخبر لوگ بیٹھے ہیں یہاں پر. اسلامی نظریاتی کونسل میں یہ بل گیا تھا کہ جناب اگر بلاسفیمی کا کوئی جھوٹا مقدمہ ہے تو جو مقدمہ درج کرانے والا ہے اس کے خلاف بھی وہی قانون ہونا چاہیے. آپ کو معلوم ہوگا کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے اس بل کو اٹھا کے باہر پھینک دیا تھا, کیونکہ اسلامی نظریاتی کونسل بھی ذمہ دار ہے اس کی کہ اسلامی نظریاتی کونسل کو اگر پتا ہے کہ یہ جھوٹے مقدمات بنتے ہیں تو جو جھوٹا مقدمہ کر رہا ہوتا ہے وہ اصل میں تو توہین وہ کر رہا ہوتا ہے. آپ مولوی جدون کو دیکھ لیں, رمشا مسیح کے حوالے سے دنیا نے گواہ, ان کے اپنے مدرسے کے لوگوں نے گواہی دی کہ انہوں نے دیکھا مولوی صاحب کو جدون کو کہ جی وہ رمشا کے بیگ میں وہ ڈال رہا تھا. تو یہ چیزیں. اچھا چلے ایک چھوٹا سا کلپ میرے پاس ہے, میں حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں ہر اس بندے کی, ہر اس تنظیم کی, ہر اس لوگوں کی جو مظاہرہ کرے. ایک چھوٹا سا 1 منٹ کا کلپ ہے, وہ دکھاتا ہوں میں, اور پھر واپس آتے ہیں برطانیہ کے اندر آپ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں. مسیح یسوع کے قادر اور جلالی نام میں تمام سننے والوں کی سلامتی ہو. میں تمام بہن بھائیوں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ کل مورخہ 20 اگست 2023 کو بوقت 3 بجے بروز اتوار پریس کلب لاہور کے سامنے پاکستان مسیحا ملت پارٹی کے زیر اہتمام ثانیہ جڑاوالا کے بارے میں احتجاج کیا جائے گا. تمام بہن بھائیوں سے اپیل ہے کہ وہ اس میں شرکت کریں, اور خاص طور پر تمام سیاسی. اسلم پرویز سوترا صاحب ہیں یونا آباد کے, وہی ہیں جنہوں نے قید بھی کاٹی 5 سال اس میں. یہ کہہ رہے ہیں ہمیں ڈاکٹر صاحب ہمیں سب کو سپورٹ کرنا چاہیے جہاں جہاں ان حوالوں سے مظاہرے ہو رہے ہیں. میری ذاتی طور پہ بھی درخواست ہے کہ اگر آپ لاہور میں ہیں تو کل کے مظاہرے میں اسلم پرویز سوترا صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں. اگر آپ برطانیہ میں رہتے ہیں تو آپ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ, سسٹر کرشنا ہے, اپنا پاسٹر صاحب ہیں, زیال مسیح صاحب, ان کے ساتھ کھڑے ہوں. جو بھی لوگ آرگنائز کر رہے ہیں
अपने अपने दायरों से, अपनी अपनी तंजीमों से, अपने अपने ग्रुपों से बाहर निकलें और इकट्ठे खड़े हों। अब डॉक्टर साहब थोड़ा सा मुजाहरे के हवाले से हमें छोटे छोटे लफ्जों में एक एक 1.5 मिनट में बताएं ताकि लोग मुजाहरे में आ रहे हैं, तो क्या डॉक्टर साहब प्लीज। थैंक यू वेरी मच। इसमें मुजाहरे के ताल्लुक से तो सारी इंफॉर्मेशन पूरे मीडिया पे दी जा रही है कि ये कल मंडे को पीर के दिन 12 बजे हाई कमीशन पहुंचना है और वहां जाना है, और हमारी कोशिश जारी है कि वहां से हम 10 डाउनिंग स्ट्रीट भी जाएं, क्योंकि 10 डाउनिंग स्ट्रीट की हमारे पास इजाजत 26 की तो है, लेकिन इस कल 21 की अभी तक नहीं हुई, और उसके लिए मेरी आज भी बात हो रही थी। वन ऑफ द मेन जो ऑर्गेनाइजर्स में टीम आगे है और उनसे, और अभी 2 घंटे पहले बात हुई है रफली, और उनको फिर से मैंने कहा कि आप परसू करें, और जिन्होंने इजाजत ली है 26 की 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने, उनको मैंने कहा कि आप क्विकली कोशिश करें कि इसको कन्वर्ट करें टू 21 के 21 को हम वहां से जाएं, क्योंकि लोग दूर दूर से आ रहे हैं, बस से करवा के आ रहे हैं और तरीकों से आ रहे हैं, तो इसमें सब कुछ शामिल होना चाहिए। बाकी बात आपने की जो मैं उस पर जरूर टच करना चाहता हूं, क्योंकि हमारा जो इशू मेन है कि वो स्टेट कुछ नहीं कर रही है, और पाकिस्तान की स्टेट को मैं ये आपको बताता हूं कि जब पेशावर का वाकया हुआ था, बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे चर्च में, बहुत हमारे बच्चे लेडीज शहीद हुई साहब, तो सरीना होटल के अंदर एक तो प्रोग्राम अगले ही दिन था जो महर बुखारी ने किया, और मैं उसमें शामिल था। हम 3 लोग, मुस्लिम लीग और तहरीक इंसाफ और पीपल पार्टी, और एक मैं था, और फिर एक पास्टर साहब थे, तो हमने वहां भी खुल के मुतालबा किया था कि हमारे जो है प्रोटेक्शन की नहीं जाती वक्त पे, बाद में आके खड़े होने से तो कोई फायदा नहीं, और इवन 10-10 घंटे तक जो है जख्मी पड़े रहे थे पेशावर में, और उनको कोई वहां से लिफ्ट करने वाला नहीं था या हॉस्पिटलों में इलाज करने वाला नहीं था। और मैंने उस वक्त ये टीवी पे बात कही थी कि मलाला के लिए तो जनाब एकदम हेलीकॉप्टर आ गया और उसको सीएमएच ले गया, इन बेचारों को तो कोई पट्टी करने वाला नहीं है 10-10 घंटे। दूसरी बात इसमें बहुत अहम है कि जो मौलाना चिश्ती का आपने भी जिक्र किया था, वो सारा केस मैंने जो है रिमशा का फाइट किया, अभी भी क्लिप उसके मौजूद हैं कोर्ट में जा जाके, और उस वक्त उससे अगले दिन जब ये पेशावर का वाकया हुआ तो जो उस वक्त मजहबी अमूर के मिनिस्टर थे, उन्होंने जो है सरीना होटल में एक कॉन्फ्रेंस की, और मुझे उन्होंने बहुत अहम उसमें चीफ जो था खिताब का मौका दिया। तो उससे मेरे से पहले एक फेडरल मिनिस्टर रह के गए के दौर में, उन्होंने आके कहा कि हम इसको कंडेम करते हैं, लेकिन जब ऐसे स्वीडन में ये वाकया हो जाता है सोचा तब ये जज्बात हमारे जो हैं उभरते हैं और ये होता है। तो मैंने उनको उसी वक्त अपनी स्पीच, मेरी उनके बाद थी और मेरे बाद राजा जफरुल्लाह की थी जो उस वक्त के चीफ गेस्ट के थे, मैंने उस वक्त उनको क्लियरली कहा, मैंने कहा कि आप मुझे ये बताएं कि अगर कोई डेनमार्क में एक मसीही कुछ करता है या करने की कोशिश करता है, उसने तो किया भी नहीं था, उसने तो कहा था कि मैं जलाऊंगा कुरान शरीफ को जलाऊंगा, लेकिन मैंने कहा आप पाकिस्तान के मसीहों का कसूर है, हम यहाँ के नेटिव हैं, रहने वाले हैं, हम कोई इंपोर्टेड नहीं है, हम कहीं बाहर से नहीं आए, जैसे इन मुल्कों में तो लोग बाहर से आके रह रहे हैं, यहाँ पे आके रह रहे हैं, हम तो वहां की पैदाइशी हैं, हमारे बावजदाद वहां के हैं। मैंने कहा हमारा क्या कसूर है? मैंने कहा आप उस वक्त वो था एक अमेरिका का जो क्या था नाम उसका पास्टर का, उसने जलाने का कहा था, मैंने कहा उसको तो आप नहीं पकड़, टेरी जोन्स, हाँ टेरी जोन्स। मैंने कहा मैं आपको ये मैंने उसको कहा था इन प्रेजेंस ऑफ एवरीबॉडी, वो रिकॉर्डेड है उनके होगी, मैंने कहा मैं पाकिस्तान का टेरी जॉन आपको बताता हूँ, और वो मौलाना चिश्ती है जिसने खुद कुरान की बेरुमती की और उस रिमशा के बैग में वो जलाए डाले। मैंने कहा वो G9 में रहता है, G11 में रहता है, इसको तो पकड़े पहले। तो ये मैं समझता हूँ कि जब तक ऐसे काम नहीं होंगे, ऐसे लोगों को अब इंटेलिजेंस एजेंसीज ने जो है ये चेक कर लिया है कि वो लेडी थी जो वो सफाई का काम करती है, जिसने उस सुपरवाइजर के बच्चों को फंसाया है। हाँ जी डॉक्टर साहब नहीं देते, मैं समझता हूँ कि तब तक काम नहीं ठीक। हाँ जी, आपने इसके ऊपर हमें पहले भी बताया। टेरी जोन्स के हवाले से मैं आपको एक बात बता दूं कि जब पास्टर टेरी जोन्स ने इसका ऐलान किया था तो मैंने भी इस अमल की खिलाफ शोर किया था यूरोप में, और हॉलैंड का एक बहुत बड़ा अखबार है जिसने मेरी पूरी वो स्टोरी जो है वो लिखी थी टेरी जोन्स के हवाले से। अच्छा,
सिस्टर क्रिस्टीना, आप थोड़ा सा हमें बताएं, क्योंकि प्रोग्राम की काफी वो हो गया है, काफी हो गया, आप शॉर्ट लफ्जों में हमें बताएं कि आपका जो प्रोटेस्ट है वो आप लोग कर रहे हैं, और एक ऐसा मैसेज दें यूरोप वालों को भी। वैसे तो हमने भी प्रोटेस्ट अनाउंस किया हुआ है, वो तो 30 तारीख को है, लेकिन हम उसके साथ यूरोपियन पार्लियामेंट के सामने भी एक प्लानिंग कर रहे हैं ब्रसेल में दोस्तों के साथ मिलकर, बेल्जियम के। लेकिन फिर भी कोई ऐसा पैगाम आप जरूर दें यूरोप में और भी ममालिक में लोगों को कि वो अपने घरों से बाहर निकलें। Definitely, Brother Watson, I believe and I strongly believe that खुदा ने अगर हमें इस पोजीशन में और इस मुल्क में रखा हुआ है, तो अब ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उन लेस फॉर्चुनेट लोगों के लिए बाहर निकलें, अपनी आवाज़ों को रेज करें, अपने दुख को बयान करें। बिकॉज आई रिमेंबर ब्रदर वॉटसन, वी वर इन जिनीवा लास्ट टाइम, और जब हमने बहुत बड़ा प्रोटेस्ट ऑल अराउंड यूरोप, हम जिनीवा में जमा हुए थे, यूके से आए थे, नेदरलैंड से आए थे, और हमने बड़ा प्रोटेस्ट किया था, एंड इट वाज ऑन अ गवर्नमेंट लेवल, बिकॉज this is the only way now, because the government of Pakistan is failing one after another incidents हो रहे हैं, और वो फेल हो रहे हैं हमारे लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए। इसलिए ये हम लोगों की जिम्मेदारी है, those people is our responsibility now, being Christians. We need to stand up, we need to unite together and stand against all of this really bad incidents, you know, लोगों को कत्ल कर देना, उनके ऊपर झूठे ब्लास्फेमी के इल्जाम लगाकर जेल कर देना, इसके खिलाफ हम लोग ही खड़े होंगे अब, क्योंकि खुदा ने हमें ये मकाम बख्शा है कि हम इन मुल्कों में हैं। And if we think that they are not our problem, then trust me, very soon maybe God will say that we are not his problem as well. आज अगर हम किसी के लिए खड़े होंगे तो हमारा खुदा हमें भी प्रोटेक्ट करेगा, और हम लोग शायद और ज्यादा, शायद एक कौम यूनाइटेड होकर सारी दुनिया में एक छाप छोड़ सके, that Christians are coming together united to speak up against all the violence that is taking place, ताकि हम इस वायलेंस को स्टॉप कर सके। एंड आई थिंक इट इज एवरीबॉडीज रिस्पांसिबिलिटी। जिस तरीके से मैंने पहले कहा, यू नो, आजकल यूथ भी दे आर स्टैंडिंग अप, दे आर स्पीकिंग अगेंस्ट व्हाट्स हैपनिंग, एंड नॉट जस्ट द लीडर्स बट everybody, you know, and I think हमें अपने थोड़े से काम इन यूरोप मुल्कों में रहते हुए अपनी जॉब्स को एक दिन अगर स्किप कर सकते हैं तो डेफिनेटली स्किप करना चाहिए। एंड आई बिलीव गॉड इज गोना ब्लेस यू for every effort that we are going to put into this, because this is the only way going forward to help our people, हमारी कौम को प्रोटेक्ट करने का यही तरीका है। बिकॉज व्हेन वी वर इन जिनीवा, जब हमने जिनीवा में जाकर प्रोटेस्ट किया था ऑल अराउंड यूरोप, यूके से जाकर, तो हमें थैंक गॉड वी हैड आंसर्स एंड सम एक्शंस वर टेकन at that point, at that time, and we had results. And I believe कि आज भी जब हम लोग सब, because I see a huge lot in UK, मैं देख रही हूँ कि हमारे जैसे पास्टर रॉबिन्सन असगर हैं, और हमारे पास बहुत सारे खुदा के अजीम खादिम यूके में मौजूद हैं जिन्होंने अपने चर्चेस को, अपनी टीम्स को इकट्ठा किया है। पास्टर ज़ियाउल मसीह हमारे साथ हैं। We are all coming together. We are from the same church, and we are collecting people, connecting Christians, and we are bringing this awareness in our community that आए सब बाहर निकले, स्किप करें अपने कामों को, बिकॉज यू नो काम कभी खत्म नहीं होंगे। हाँ जी, बिल्कुल सिस्टर जी, ये जो मुझे अच्छा लग रहा है जी, इस टाइम पे ये हमारी प्रायोरिटी बन जानी चाहिए कि अपनी कौम के लिए हमने खड़े होना है, इकट्ठे होना है। और बहुत से चर्चेस, बहुत से पास्टर्स, बहुत से लीडर्स फ्रॉम नॉट जस्ट लंदन, बर्मिंघम, मैनचेस्टर, ब्रिस्टल, लूटन, मतलब लंदन, यूके इज वेरी बिग, वहां से सारे अपने लोगों को लेकर बसेस में, कोचेस को हायर कर कर लेकर आ रहे हैं। बिकॉज दिस इज द टाइम वी एज क्रिश्चियन कम्युनिटी कम टुगेदर। हम देखेंगे बरतानिया का ये मुजाहरा, और मैं आपसे बहुत मुतासिर हूँ। आपका जो जज्बा है, अब यंग है और बड़ा जज्बा है, खुदावन आपको बरकत है। इस तरह का जज्बा हमें चाहिए। पास्टर साहब, पास्टर ज़ियाउल मसीह साहब, इस पर थोड़ा सा प्रोटेस्ट के हवाले से और कोई मैसेज ऐसा कि जो जैसे सिस्टर जी ने भी कहा है बड़े जोश के साथ, और इस जोश की हमें जरूरत है, तो थोड़ा सा बताएं कि यूरोप से ओवरसीज के लोगों को भी घरों से निकालना चाहिए। गिल साहब, मैं आपको बताना चाहता हूं कि दुनिया को ये बावर कराने की जरूरत है कि सबसे बड़े गुस्ताख मुसलमान हैं,
اور یہ دنیا کے سب سے بڑے گستاخ ہیں. ہندوؤں کی گستاخی یہ کرتے ہیں, مسیحیوں کی یہ کرتے ہیں, یہودیوں کی مذہبی چیزوں کی, مذہبی کتابوں کی یہ گستاخی کرتے ہیں, مسیحیوں کی مذہبی کتاب. اور یہ دنیا کو باور کرانے کی ضرورت ہے کہ یہ گستاخ ہے. اور یورپی یونین کو جو انہوں نے ایکشن لیا ہے, تشویش کا اظہار کیا ہے, امریکہ کو کیا ہے, اور ہمیں چاہتے ہیں کہ انہیں پتہ ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, کیونکہ یورپی یونین کا جو اب معاہدہ چل رہا ہے ان کا تجارت کا, تو وہ اگر وہ ان سے انہوں نے پوچھا ہے تو انہیں پتہ چلا ہے کہ کسی نے ہمیں پوچھا ہے. تو لہٰذا اس لیے یہاں پہ یورپ میں یہ کرنا بہت ضروری ہے تاکہ یورپی یونین ان سے پوچھے کہ کیا ہوا ہے اور آپ لوگ کیوں ایسا کر رہے ہیں. اور پھر جب وہ ان کا یہ کچھ بند کریں گے کہ آپ ہیں گستاخ دنیا کے, آپ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جب کوئی مسلمان اپنی مسجد سے یہ کہتا ہے بائبل بدل گئی ہے تو یہ گستاخی کر رہا ہے, وہ اس کے اپنے قانون کے مطابق, اور یہ اس کے اپنے قانون کے مطابق گستاخی کر رہا ہے. اور جب ہم کہتے ہیں کہ مسیح یسوع جو ہے وہ زندہ خدا کا بیٹا ہے یا وہ مجسم خدا ہے, اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ ایک عام ہے, تو ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ گستاخی کر رہا ہے, کیونکہ یہ ہمیں اسی طرح سے ڈیل کرتے ہیں یہ ہمیں. تو لہٰذا جب یہ ہمارے عقائد کو نہیں مانتے تو ہم بھی یہی کہیں گے کہ یہ گستاخی ہے, اور یہ سب سے بڑے گستاخ ہیں. لہٰذا ہمیں یہ میسج پہنچانا ہے, اور کل بھی یہی میسج پہنچانا ہے, 21 کو بھی یہی میسج پہنچانا ہے یورپ کے لوگوں کو, سب کو, کہ یہ گستاخ ہیں, ان کی گستاخیوں کا حساب کیا جائے. اب یہ جو دوسروں کو کہتے رہتے ہیں کہ تو گستاخ, دراصل یہ گستاخ ہے. ٹھیک, بہت شکریہ. دوستو آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا. آج ہمارے ساتھ بڑے اہم لوگ تھے. پاسٹر اپنا ڈاکٹر صاحب جو ہیں رابنسن اصغر, ان کی خدمات آپ کے سامنے ہیں, ان کا تجربہ, اور دو جو نوجوان تھے, بڑا اچھا ان کا جو گفتگو ہم نے دیکھی. ہم سیکھتے ہیں, اور ہم یہ جو سیکھنا ہے یہ ختم نہیں ہوگا. ہمارے لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے حوالے سے ہم اپنی آواز بلند کریں گے ہر فورم پر, ہر ملک میں, ہر جگہ پر. میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ خدا را اپنے گھروں سے نکلیں, اپنے دائروں سے نکلیں. آپ کا تعلق کسی چرچ سے ہے, آپ کا تعلق کسی سیاسی, سماجی یا مذہبی جماعت سے ہے, یا کچھ بھی ہے, جہاں کوئی مظاہرہ ہے اپنے لوگوں کے لیے انہیں سپورٹ کریں اور نکلیں. اور ایک چیز ضرور میں کہوں گا کہ کسی بھی ملک میں کوشش کریں کہ بجائے الگ الگ پروٹیسٹ کرنے کے مل کر کریں, اور جو کر رہے ہیں وہ ان لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں جو جن کے ساتھ ان کی کوئی ناراضگی ہے. آپ جب ان کو فون کریں گے, ان کو ساتھ ملائیں گے, ان کو عزت دیں گے, احترام کریں گے, وہ آپ کے ساتھ آئیں گے. یہ ایسا موقع ہے کہ اپنے دل صاف کریں اور نکلیں. کوئی بھی, اور ہمارا جو پلیٹ فارم ہے, میرا پلیٹ فارم جو ہے وہ بھی حاضر ہے. آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں, اپنی ویڈیوز بھیجیں, ہم اور بھی دوستوں کو کہیں گے آپ لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, ہمیں بتائیں, اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, اور اپنے لوگوں کے لیے آواز بنیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور جو بھی آپ کے پاس کچھ ایسی تجاویز ہوں جو جس سے ہماری کمیونٹی کے لیے ہم کچھ کر سکیں تو وہ بھی بتائیں. خداوند آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو. پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں. شکریہ. ریکارڈنگ بند نہیں اب ہوگی. واتسن بھائی اس کا لنک تو بھیج دیں پاس